بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض، منها أربعة حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بزرگان محترم، عزیز دوستو، نوجوان ساتھیو، عزیز بچوں، سننے والی عفت ماں مائیں اور بہنوں، ہر قسم کی تعریف اسی رب ذوالجلال والاکرام کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے اس کائنات کو بنایا اور بہت سسٹمیٹک بنایا اور بہت منظم طریقے سے بنایا، اور اس کا نظام بھی اسی کے ہاتھ میں ہے، وہی کروڑہا کروڑ برس سے چلا رہا ہے اور وہی چلاتا رہے گا. وہ اپنی اس سلطنت میں اور وہ اس نے کائنات میں وہ اکیلا ہے، وہ واحد ہے، وہ رب کائنات ہے، اسی کے لیے الوہیت، ربوبیت، اسماء و صفات کی وحدانیت ہے. رب العزت موت اور زندگی کا مالک، عزت اور ذلت کا مالک، امیری اور غریبی کا مالک ہے. وہ جو چاہے وہ کر سکتا ہے اور کرتا ہے، اس کو کوئی آدمی مشورہ نہیں دے سکتا، اس کے کام میں کوئی ہستکشیپ نہیں کر سکتا. کائنات کی ہر چیز اسی کے گن گاتی ہے، اسی کے توحید کے گانے گاتی ہے، ترانے گاتی ہے. یہ پرندے، یہ کائنات، یہ مخلوق، سمندر کے سینوں پر مچلنے والے لہریں، اور سمندر کے سینوں پر مچلنے والی لہریں ہوں کہ یہ خاموش صحرا، سب اسی کے گیت گاتے ہیں. لکھوں کارن گنتلا محدود درود و سلام نازل ہو جیو جناب محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر. آپ نے جو طریقہ دیا ہے اسی کا نام اسلام ہے، اور وہ اللہ کی طرف سے ہدایت لے کر، اللہ کی طرف سے تعلیمات لے کر، آپ نے انسانوں کی کامیابی کے لیے دنیا میں بھی اور آخرت میں کامیابی کے لیے جو طریقہ دیا ہے، وہ طریقہ ہی صحیح طریقہ ہے اور انسانیت کی فلاح اور بہبودی کا طریقہ ہے. اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ الیوم اکملت لکم دینکم، سورہ مائدہ کی آیت ہے، عرفات کے دن نازل ہوئی، نویں ذوالحجہ کو. الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. آج کے دن نویں ذوالحجہ، عرفات، جس دن گناہوں کی بخشش کا دن ہے، اس دن آیت نازل ہوئی کہ آج میں نے اس دین کو مکمل کر دیا. مکمل کر دیا کا مطلب یہ ہے کہ اس میں کوئی چیز نہ داخل کی جا سکتی ہے، نہ اس میں سے کوئی چیز نکالی جا سکتی ہے، کوئی بھی نہیں اس کو ایڈ کر سکتا. اکملت لکم دینکم، تمہارا دین تمہارے لیے میں نے مکمل کر دیا. وہ اتممت علیکم نعمتی، اور یہ دین بڑی نعمت ہے، اور اس نعمت کو میں نے مکمل کر دیا. وہ رضیت، اور میں راضی ہوں، میں خوش ہوں، میں قبول کر لیا. لکم الاسلام دینا، دین اسلام کو، تمہارا طریقہ کار،
اور تمہاری زندگی گزارنے کا جو منہج ہے اس کو دین کے حیثیت سے میں نے قبول کر لیا. اس نبی رحمت پر لاکھوں کروڑوں انگنت لامحدود درود و سلام نازل ہو جو آپ نے اس دین پر خود بھی عمل کر کے اپنے صحابہ سے عمل کرا کر کے پہنچا دیا. اور حجۃ الوداع کے موقع پر سن 10 ہجری کو آپ نے اعلان کر دیا کہ صاحب میں اب جا رہا ہوں, تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں, کتاب اور میری سنت, میری حدیث. اس پر جب تک جمع رہو گے نا تو کامیاب رہو گے. جس دن اس سے ہٹ جاؤ گے, اس کے اندر کوئی چیز ڈال دو گے یا کوئی چیز نکالو گے تو پھر تم گمراہ ہو جاؤ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر اس درود و سلام کے بعد آئیے میں آج آپ کو اصل موضوع پہ آتا ہوں. آج میرا موضوع ہے عاشورہ محرم کی تاریخی و شرعی حیثیت. آئیے ٹو دی پوائنٹ بات کرتے ہیں. سب سے پہلے محرم کی بات کرتے ہیں. سورہ توبہ کی 36 نمبر آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی کہ ان عدت الشہور عند اللہ 12 شہر فی کتاب اللہ, مہینوں کی گنتی اللہ کے علم میں, اللہ کی کتاب میں 12 ہی ہے. ان کے معنی نو ڈاؤٹ, عدت کے معنی دا نمبر, الشہور کے معنی منتھ, نو ڈاؤٹ دا نمبر آف منتھس. اللہ کے علم میں 12 کے معنی 2, عشر کے معنی 10, 12 ہی ہے. منہا اربعت الحرم, ان میں سے 4 مہینے حرمت والے ہیں, عزت والے ہیں. اب یہ جو محرم کا مہینہ ہے, یہ محرم کا مہینہ انہی 4 حرمت والے مہینوں میں سے, جیسے کہ حدیث سے بالکل صحیح حدیث سے ثابت ہے, جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ یہ جو 12 مہینے ہیں, یہ 12 مہینے کا جو کیلنڈر ہے یہ انسان کی پیدائش سے ہزاروں سال پہلے, زمین اور آسمان کی جس وقت پیدائش ہوئی اسی دن اللہ نے یہ کیلنڈر فریم کر دیا جس کو اسلامی کیلنڈر کہتے ہیں. اور وہ 12 مہینے یہ ہیں: محرم, صفر, ربیع الاول, ربیع الثانی, جمادی الاولی, جمادی الاخری, رجب, شعبان, رمضان, شوال, ذوالقعدہ, ذوالحجہ. ان میں سے 4 مہینے حرمت والے ہیں. اللہ کے رسول نے فرمایا, بخاری شریف کی روایت ہے کہ 3 مہینے مسلسل آتے ہیں, ذوالقعدہ, ذوالحجہ, محرم اور بعد میں رجب. یہ 4 مہینے حرمت والے ہیں. حرمت والے کے معنی ان کا اتنا احترام کیا جاتا تھا, اتنا احترام تھا ان مہینوں کا کہ عرب کے بعض قبیلے, اب عرب کی تاریخ پڑھی ہے اسلام سے پہلے, تمدن عرب کے نام سے بھی کتاب ہے, العرب قبل الاسلام بھی بہت سی کتابیں ہیں, کہ اس میں بعض لوگوں کا پیشہ ہی جرم تھا. پیشہ کا مطلب پروفیشن. ایک آدمی ٹیلر ہے, ایک آدمی میستری ہے, ایک آدمی گونڈی ہے, ایک آدمی ٹیچر ہے, ایک آدمی کانٹریکٹر ہے, یہ پیشے ہیں, یہ سب پروفیشنز ہیں, یہ کچھ روٹی روزی کمانے کے لیے. لیکن عربوں کے اندر کچھ لوگوں کا پیشہ ہی کسی کو قتل کرنا, لوٹنا, چوری کرنا, یہ پیشہ تھا. ویسے پروفیشنل کرمنلز ان 4 مہینوں میں دب کے بیٹھ جاتے تھے, کوئی کرائم نہیں کرتے تھے ان مہینوں کا احترام کرتے ہوئے. اسی لیے بعض قبیلوں پر مسلسل 3 مہینے ایسے ہی دب کے بیٹھنے میں تکلیف ہوتی بول کے محرم کو حلال کر لیتے تھے, سفر کو حرام کر دیتے تھے. اس کو نسی کہتے ہیں. انما النسیء زیادۃ فی الکفر, کہا اللہ تعالیٰ کہ یہ اپنی طرف سے, تو اپنی طرف سے کچھ نہیں کرنا ہے, اللہ نے کر دیا کہ ذوالقعدہ, ذوالحجہ, محرم اور رجب. یہ تو محرم کا مہینہ آ گیا اور محرم کی ذکر بھی آ گئی. اب آئیے اس کی حرمت کے بارے میں. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رمضان المبارک کے بعد میں اگر اللہ کا کوئی مہینہ ہے جو فضیلت والا ہے تو وہ محرم کا مہینہ ہے. پھر آپ نے فرمایا رمضان المبارک کے بعد میں اگر افضل ترین کوئی روزہ ہے تو وہ محرم کا مہینہ ہے. تو یہ محرم اور پھر محرم کے روزے کے بارے میں. محرم کے روزے سے پہلے میں ایک اور بات ایک 2 منٹ میں بتا دوں کہ یہ اسلامی ہجری سن کب سے شروع ہوا. ہجری سن دیکھیے, مہینے تو تھے محرم, سفر, ربیع الاول, ذوالحجہ تک 12 مہینے, لیکن سال کون سا, سال نہیں تھا, ایئر. اب جیسے 2018 اب ہے, یہ کیا ہے, عیسوی سال ہے. عیسوی 25 دسمبر کو عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے تو اس دن سے انہوں نے عیسوی سال شروع کیا. اسی سے بکرما جیت, اسی سے یہودیوں کے پاس کسی بڑے آدمی کی پیدائش یا موت پر یا کسی تہوار یا کسی دن کے نام پر یہ ایک ایک سال بنے. ہندوستان میں بھی ہے, یہ کسانوں کے جو فصلیں وغیرہ اگاتی, اگادی, اگتیدی, باد ماہ, اوتر ماسی, اللہ ماسی, چھٹ, یہ جو کچھ بھی ہیں یہ 12 مہینے ان کے بھی ہیں. تو اس طریقے سے کسی نہ کسی ہر قوم کے پاس کسی مناسبت سے ایک سال ہوتا ہے.
تو وہ سال نہیں تھا مسلمانوں کے پاس، تاکہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خلافت کا دورہ یمن میں، حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ گورنر ہوا کرتے تھے، انہیں ایک مرتبہ خط لکھا، اس زمانے میں کمیونیکیشن ایسا نہیں تھا، موبائل یا فون یہ وہ، خط لکھتے پھر وہ خط جاتا، ہفتوں لگ جاتے، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس میں حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ نے سن سترہ ہجری بولے تو کیسا، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 10 ہجری کو وفات پا گئے، اس کے بعد میں 2.5 سال تک حضرت ابوبکر صدیق خلیفہ رہے، سن 13 ہجری میں عمر فاروق خلیفہ ہوئے، اور سن 23 ہجری میں 23 میں شہید ہوئے، تو عمر فاروق کا دور خلافت ہے یہ 17 ہجری، اس وقت خط آتا ہے حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ کا کہ امیر المومنین خلیفۃ المسلمین یا عمر بن الخطاب، آپ کے مجھے لیٹرز آتے ہیں، اس پہ تاریخ تو ہوتی ہے لیکن سال نہیں ہوتا، تو ایسا کیجئے کہ کوئی ایک سال ہمارے مسلمانوں کا مقرر کر دیجئے، تو اس بات پر سنجیدہ ہوئے اور ایک آپ فوراً گورننگ کونسل کی میٹنگ بلائی، اور اس میں بڑے بڑے لوگ تھے، حضرت عثمان غنی تھے، حضرت علی رضی اللہ عنہ تھے، حضرت زید بن ثابت تھے، اور بھی عمر بن العاص بہت سے دربار میں صحابہ تھے، انہوں سے مشورہ کیا، کرنے کے بعد میں حضرت علی کے پرستاؤ پر مشورے پر آپ نے کہا بہت سی باتیں آئیں، لیکن ایک مشورہ طے یہ ہوا اور اس میں سب کا اتفاق ہوا کہ ہماری وجود اسلام کی تاریخ کا جو روشن باب ہے وہ کہاں سے شروع ہوتا ہے، ہجرت سے شروع ہوتا ہے، ہجرت از دا ٹرننگ پوائنٹ، مکہ میں جب تک تھے 13 سال تھے لیکن ہمارا وجود نہیں تھا، ہمارا استتو نہیں تھا، ہمارا ویکتتو نہیں تھا، ہمارا کوئی مطلب نہیں تھا، جب ہم ہجرت کر کے مدینے آ گئے تو ہماری ایک اسٹیبلشمنٹ ہو گیا، ہماری اسلامک گورنمنٹ بنی، اور پھر ہمارا ایک کیپٹل سٹی بنا، اور ہم یہاں سزا اور عقاب اور انعام دینا، بیت المال یہ سب بن گیا، تو ہجرت از دا ٹرننگ پوائنٹ، ہجرت سے شروع کر دو۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے جب آئے تھے تو ربیع الاول کا مہینہ تھا، اور وہ جب گزر گیا تو اس کے فوراً بعد محرم آیا، تو محرم جو ہے اسلامک کیلنڈر کا پہلا مہینہ، اسلامک کیلنڈر کا پہلا مہینہ کوئی بھی ہو سکتا تھا نا 12 مہینے میں سے، لیکن محرم پہلا قرار پایا، اس کے بعد میں سفر ربیع الاول ایسا ہو، تو یہ ہجری تاریخ کا بھی واقعہ بتا۔ اب آئیے میں بتاتا ہوں عاشورہ محرم، عاشورہ کسے کہتے ہیں، عاشورہ ان عربک اوریجن ورڈ، عربک کا لفظ ہے، عاشورہ عین شین رے عاشورہ کے معنی 10، 10، آپ گنتی دیکھیں، اب بچے جو معمولی عربی پڑھتے ہیں ہائی اسکولوں میں کلاسوں میں ان کو بھی معلوم ہے، واحد اثنان ثلاثہ اربعہ خمسہ ستہ سبعہ ثمانیہ تسعہ عشرہ احداش اتناش ثلاثہ عشر اربعہ عشر عشرون واحد و عشرون، دیکھو عشر 10 20 سلاسون 30 اربعون 40 خمسون 50، تو عشرہ کے معنی 10، عاشورہ کے معنی 10واں، دا 10th، دا ڈے 10th ڈے، تو اس سے پہلے ہم کیا بولے عاشورہ ذی‌الحجہ بولے نا، تو ذی‌الحجہ کا 10واں تھا، اب یہ جو ہے محرم کا 10واں، تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ مکرمہ سے ہجرت فرما کر اپنے صحابہ کے ساتھ جب مدینے آ گئے تو وہاں دیکھا کہ یہودی جو مدینے کے اطراف بستے تھے، 3 بڑے بڑے قبیلے تھے یہودیوں کے، بنو نذیر، بنو قریظہ، بنو قینقاع، بڑی تعداد میں تھے، تقریباً 4-5 ہزار کی آبادی تھی ان کی، وہ 10ویں ذی‌الحجہ کو روزہ رکھتے تھے، یہ 10ویں محرم کو روزہ رکھتے تھے، اور آپ کو پتا چلا تو آپ نے ان کے کچھ علماء کو بلایا، پوچھا کہ بھائی معاملہ کیا ہے کہ تم 10ویں محرم کو روزہ کیوں رکھتے ہو، کہا کہ حضور یہ تو بہت بڑا دن ہے ہمارے لیے، اور یہ دن ہمارے لیے بڑا شکر ادا کرنے والا دن ہے، اس دن ہمارے نبی جناب حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم کو اللہ نے اور ان کی قوم کو یعنی ہم کو یہودیوں کو بنو اسرائیل کو فرعون سے نجات دلا، اور فرعون اور اس کے لشکر کو دریا میں غرق کر دیا، یہ وہی 10ویں محرم کا دن تھا، اسی لیے ہم اللہ کے شکریہ میں یہ روزہ رکھتے ہیں۔ تب جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ واللہ نحن احق بموسیٰ منکم صوموا عشر محرم، آپ نے فرمایا کہ بات اگر یہ ہے تو یاد رکھو یہودیوں تم بھی سن لو کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام میری ہی کیٹیگری کے، مطلب میں بھی پیغمبر وہ بھی پیغمبر ہے، وہ بھی جو ہے اللہ کی باتیں پہنچاتے تھے، میں بھی پہنچانے آیا ہوں، اگر ان کی نجات اور ان کی کامیابی پر تم اس دن کو شکریہ کے طور پر روزہ رکھتے ہو تو میں اپنے ماننے والوں کو بھی حکم دیتا ہوں کہ تم بھی 10ویں محرم کا روزہ رکھو، تو آپ کا حکم ہوا کہ 10ویں
محرم کا روزہ رکھو، گو کہ یہ نفل روزہ ہے۔ میں نے گزشتہ جمعہ یا اس سے پہلے بھی کہا تھا، نہیں دوسری مسجد میں کہا تھا، کہ رمضان المبارک کے روزے صرف رمضان المبارک کے روزے فرض ہیں، اس کے علاوہ جتنے بھی روزے ہیں وہ سب نفل روزے ہیں، چاہے وہ محرم کا روزہ ہو دسویں کا، اور ذوالحجہ کا روزہ ہو، یا پھر آپ کے جمعرات و پیر کا روزہ ہو، یا ایام 20 ہر چاند کی 13, 14, 15 تاریخ کا روزہ ہو، جتنے بھی ہوں سب نفل روزے۔ اور نفل کا مطلب ہے کیا تو ثواب ہے، نہیں کیا تو کوئی گناہ نہیں ہے، تو اس میں بہت ثواب ہے۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ ذوالحجہ کے دسویں کے روزے پچھلے ایک سال اگلے ایک سال کے گناہ صغیرہ معاف ہو سکتے ہیں، تو محرم کی 10 تاریخ کا روزہ رکھنا آپ کے پچھلے ایک سال کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے، اللہ سے مجھے اسی امید ہے، آپ نے فرمایا، یہ صحیح مسلم کی روایت۔ اب چلیے، آپ نے فرمایا کہ بھائی چونکہ یہودیوں کی مخالفت ضروری ہے، یہودی بھی روزہ رکھے ہم بھی روزہ رکھے، تو یہودیوں کو خوش ہونے کا موقع نہ دیں کہ دیکھو وہ آہستہ آہستہ ہمارے مذہب میں آ رہے ہیں، بول کے وہ نہ بولیں، یا پھر مسلمانوں میں کہیں یہ نہ آ جائے، گلٹی نہ فیل کریں کہ بھائی ہم بھی جو ہے یہودیوں کے جیسا ہو گئے، نہیں، ان کی مخالفت میں دسویں کا نویں کا، 9 محرم یا 10 محرم کا روزہ رکھ لو، یا پھر 10 اور 11 کا رکھ لو، تاکہ مخالفت یہودیوں کی ہو جائے، اور 2 روزے نفل ہیں، یہ کوئی بھاری نہیں ہے اور بہت بڑے ثواب کی بات ہے۔ تو یہ ہوئی بات 10ویں محرم کے عاشورے کی تاریخی حیثیت۔ دیکھیے میرا عنوان ہے تاریخی و شرعی حیثیت، شرعی اس لیے کہ اس روزے پر ثواب ہے، اور شرعی اس لیے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر مہر لگا دی، شریعت کا حکم فرما دیا کہ روزہ رکھو، اور یہ بڑی فضیلت کا دن ہے۔ تاریخی حیثیت، حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم کو تقریباً اسلام سے 2500 سال پہلے یا 2000 سال پہلے فرعون کو غرق کر دیا، اور موسیٰ علیہ السلام کی قوم بنو اسرائیل کو نجات دیا، یہ تاریخی حیثیت۔ آئیے 10ویں محرم کی ذرا اور تاریخی حیثیت میں جائیں گے، روایتوں میں آتا ہے، میں جو اس ہفتے میں پڑھا ہوں، یہ ایک مہینے کے بعد یہاں ایک بار آتا ہوں، میں انشاءاللہ آئندہ مہینے سفر کے بارے میں بتاؤں، تو میں مطالعہ کرتے رہتا ہوں آئندہ جمعہ یہاں آنے تک کے لیے۔ البدایہ والنہایہ، حافظ ابن کثیر کی بہت عظیم کتاب ہے تاریخ کی، البدایہ والنہایہ، جو 12 جلدوں میں ہے، عربی میں ہے، الکامل ابن العزیز ابن کثیر، تفسیر ابن کثیر، تفسیر ابن کثیر بولتے ہیں نا، انہوں ہی یہ کتاب تاریخ کی بھی لکھی، البدایہ والنہایہ۔ تو اس میں لکھا ہے کہ 10ویں محرم کا دن بڑا تاریخی حیثیت سے بڑا اہم ہے، اسی دن حضرت آدم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی توبہ قبول ہوئی، حضرت آدم سے کچھ غلطی ہوئی تھی، پتہ ہے آپ کو وہ سب، لیکن ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین، یہ پڑھتے تھے، تب اللہ نے توبہ قبول کی اور کہا کہ جاؤ ہم نے تمہیں معاف کر دیا، لیکن اب تم کو جنت میں رہنے کی جگہ نہیں ہے، تمہاری جگہ جو ہے زمین پہ بھیج دیا۔ یہ 10ویں تاریخ کا دن تھا، اور 10ویں ہی تاریخ کو محرم کی نوح علیہ الصلوۃ والتسلیم کی کشتی جودی پہاڑ پر کئی دنوں مہینوں طوفان میں سیلاب میں غوطے کھانے کے بعد میں جودی نامی پہاڑ پر آ کر ٹکی، وہ 10ویں ہی محرم کا عاشورے کا دن تھا۔ اور اسی طریقے سے حضرت ادریس اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو آسمان پہ جس دن اٹھا لیا گیا، وہ بھی عاشورہ محرم کی 10ویں تاریخ ہی کا دن تھا۔ ایسے اور بھی بہت سے تاریخی واقعات آتے ہیں، یہ اور اتفاق ہے کہ 10ویں ہی تاریخ کو محرم کی 10ویں ہی تاریخ کو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری بیٹی حضرت بی بی فاطمہ اور حضرت علی کے بیٹے حضرت حسین کو کربلا کے میدان میں شہید کر دیا گیا۔ یہ بھی اتفاق کہیے کہ کربلا کا واقعہ بھی 10ویں ہی محرم کو ہوا، لیکن قوم نے، لوگوں نے صدیوں سے ان تمام تاریخی حقائق کو بھلا دیا، اور ان تمام چیزوں کو بھلا کر صرف اس چیز کو ایشو بنا کر کے اور محرم کو ایک بہت بڑا ایک معاملہ بنا دیا، اور غیر مسلم سمجھتے ہیں کہ یہ اسلام کا ایک بہت بڑا حصہ ہے۔ یہ جو محرم کے نام پہ ہو رہا ہے نا آج، شربت پلانا یا باجے گاجے کرنا، ناچنا، ڈولی نکالنا، پنجے نکالنا، آنگ میں پیرا آنا، ہولی، اگی کھندلنا وغیرہ، یہ جو بھی ہیں، یہ تمام غیر شرعی عمل ہیں، ان کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں۔ آئیے میں آپ کو بتاتا ہوں، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اس دنیا سے وصال ہونے کے بعد متفقہ طور پر امت مسلمہ جو کریم آف دی سوسائٹی مدینہ میں تھے، انہوں نے حضرت ابوبکر صدیق کو یونانی مسلی خلیفہ، خلیفۃ المسلمین، امیر المسلمین کے نام سے منتخب کر لیا۔ تقریباً 2.5 سال یا 2.25 سال آپ کی خلافت رہی، اور ان کا جب انتقال ہونے لگا تو ان کو پتہ چل گیا کہ اب میں زیادہ دیر نہیں رہوں گا،
تو فوراً جو ذمہ دار لوگ تھے ان کو بلایا. بلانے کے بعد میں کہا کہ بھائی میں اب ایک آدھ دن کے بعد میں جانے والا ہوں, انتقال ہوگا میرا, تو میں چاہتا ہوں کہ امت مسلمہ کے معاملے کو میں ایسا نہیں چھوڑنا, میں ایک آدمی کو نامینیٹ کرنا چاہتا ہوں, میں ایک آدمی کو نامینیٹ کرنا چاہتا ہوں. تو کہا کہ پھر جیسے آپ مناسب سمجھیں. کہا کہ میں عمر کو بلا, عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ کو بلا کر کے کہا کہ میں تمہیں اس امت کی ذمہ داری دیتا ہوں کہ تم امیر المومنین خلیفۃ المسلمین فی الارض مدینہ منورہ میں میرے بعد تم میرے نائب ہو. نامینیٹ کر دیا اور تمام لوگوں نے اس کو مان لیا, کسی نے کوئی اعتراض نہیں کیا. تو حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور خلافت تقریباً 10.5 سال تک رہا. ایسا عدل و انصاف کا دور تھا وہ. غیروں کی کتابیں پڑھی آپ, غیر مسلموں کی, خود گاندھی نے کیا کہا پڑھیے. حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں آپ مدینے میں ہیں, پتہ ہے ماوراء النہر کا ایک چرواہا کہتا ہے کہ میں نے جنگل میں دیکھا کہ ایک بھیڑیا دوڑا کر کے بکری پر حملہ کر کے بکری کو پھاڑ دیا. میں سمجھ گیا کہ آج عمر بن الخطاب کا انتقال ہو گیا, اگر زندہ ہوتے عمر تو یہ بھیڑے کو مجال نہیں تھے کہ بکری پر حملہ کرے. عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں ان کی سیرت پر کئی لوگوں نے کتابیں لکھی مگر موضوع میرا وہ نہیں ہے. تو عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فجر کی نماز پڑھاتے وقت میں ابو لولو فیروز نامی ایک مجرم نے, مجوسی غلام نے, نماز کی حالت میں ان کو خنجر مار کر کے پیٹ کاٹ دیا اور وہ قتلنی او اکلنی الکلب بول کر کے گر گئے, تڑپتے رہے. 3 دن کے بعد میں ان کا انتقال ہو گیا, شہید ہو گئے. عمر بن الخطاب کی شہادت کسے یاد ہے؟ ان کی ڈیٹ یاد ہے کس مہینے میں ان کی شہادت ہوئی؟ جب کہ وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سسر ہیں. حضرت عمر بن الخطاب کی بیٹی صفیہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی, حضرت ابوبکر صدیق کی بیٹی بی بی عائشہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی, حضرت ابوبکر اور عمر جو ہیں سسر ہیں اور ان کی بیٹیاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حرم میں ہیں, اور حضرت عثمان اور حضرت علی آپ کے داماد ہیں. لیکن لوگوں کو وہی ایک چیز یاد رہے گی, وہ کیوں میں آگے بتاؤں گا آپ کو. تو حضرت عمر الخطاب کو اس طریقے سے کسی نے خنجر مار کے مار دیا اور اس کا دن نہیں منا رہے ہیں, اس کا ماتم نہیں یاد آ رہا ہے. چلیے آگے بڑھتے ہیں. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ بنتے ہیں. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بھی خلافت بہت اعلیٰ مہد نبوہ تھی, لیکن بعض سازشیوں نے ان کو جو ہے 50 دن تک انہی کے گھر میں بند کر دیا, کھانا بند, پانی بند, سب بند کر دیا, کسی کو آنے جانے نہیں دیا, ایک طرح سے نظر بند کر دیا. حضرت عثمان غنی نے کہا کہ بھائی اے ظالمو, ذرا یاد کرو اس وقت جب مدینہ میں ہجرت کر کے آئے تھے تو یہاں پینے کا کوئی پانی نہیں تھا, کھارا پانی تھا, زہریلا پانی تھا, صرف میٹھے پانی کا ایک کنواں تھا جو ایک یہودی عورت کے پاس تھا اور وہاں پانی نہیں لینے دیتی تھی وہ مسلمانوں کو. تو بعد میں بات ہوئی تو کہا کہ تم اگر پانی لینا چاہتے ہو تو کنواں خرید کیوں نہیں لیتے, کنواں خرید لو پھر پانی لے لینا. تب قیمت پوچھی تو اس یہودی عورت نے اتنی قیمت بتائی کہ کسی کو ہمت نہیں ہوئی اس کے ساتھ بات کرنے کی, خریدنے کی. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جاتے ہیں, کہا کہ بول. اسے جتنی گنتی آتی تھی اتنی گنتی اس نے بول دیا. تو اس وقت حضرت عثمان غنی نے سونے کے سکے دراہم کے اندر, ہزاروں درہم کے اندر وہ کنواں خرید لیا, خرید کے اعلان کر دیا کہ یہ کنواں عثمان کا نہیں ہے, یہ تمام مدینے کے واسیوں کا ہے, اس میں جو چاہے پانی لے لے, مسلمان بھی لے لے, یہودی بھی لے لے, چرند پرند بھی لے لے, پیے پانی. میں اس کنویں کو عام کر دیا تھا, ارے آج اسی ایک کنویں سے ایک گلاس پانی مجھے نہیں مل سکتا. تو ظالموں نے اس کنویں سے ایک گلاس پانی بھی ان کو نہیں دیا, کھانے نہیں دیا. حضرت عثمان غنی کی آواز بند ہو گئی, قرآن مجید پڑھ رہے تھے, گھر کی چھت ایسی نہیں ہوا کرتی تھی اس زمانے میں, کچھ بانس وغیرہ ڈالے تھے. غافقی نامی ایک مجرم جو مصر سے آیا ہوا تھا وہ اندر کودا اور تلوار اٹھایا مارنے کے لیے, تو حضرت نائلہ حضرت عثمان کی زوجہ آپ کی خدمت کے لیے آپ کے ساتھ دی, مت مارو بول کے تلوار پکڑی تو چھوڑ بول کے جو کھینچا تو حضرت نائلہ کی انگلیاں کٹ گئیں پوری اور بے ہوش ہو کے گر گئیں. تب اس ظالم نے حضرت عثمان غنی کو شہید کر دیا اور آپ کا خون قرآن مجید پر پڑا. آج بھی وہ قرآن روس کی میوزیم کے اندر موجود ہے, صبغت اللہ ومن احسن من اللہ صبغۃ, انہی الفاظ پر وہ خون گرا کہ اللہ کے رنگ میں رنگ جاؤ اور اللہ کا رنگ بڑا خوبصورت ہے.
تو اس کو کسی نے یاد نہیں رکھا. اللہ کے رسول کے ایک سسر کو اور ایک داماد کو امت نے اتنی بے دردی سے قتل کیا, وہ دن کسی کو یاد نہیں. اور پتہ ہے کیا, حضرت عثمان غنی کو دفنانے کے لیے صرف 15-16 لوگ ہی میسر ہو سکے. اس قدر کا آتنک کا معاملہ تھا مدینے میں, اتنی دہشت تھی, اتنا ڈر اور خوف کا معاملہ تھا. اعلان کر دیا تھا ان ظالموں نے جو باہر سے آئے تھے, مدینے کے نہیں تھے لوگ اس میں, جو آتنکوادی تھے باہر کے آئے تھے, مصر سے آئے تھے, بصرہ سے آئے تھے, کوفہ سے آئے تھے, حران سے آئے تھے. انہوں نے کہا کہ کوئی گھر کے باہر نکلا تو اس کی خیر, نہیں تو لوگ دبک کے رہ گئے. اب اس ڈیڈ باڈی کو دفنانے کے لیے صرف 14-15 آدمی, رات کے اندھیرے میں کوئی روشنی نہیں. اتنی جلیل القدر عظیم الشان شخصیت حضرت عثمان غنی کو جنت البقیع کے اندر جا کے دفنا دیا. اس چیز کو کسی نے یاد نہیں رکھا, کسی نے نہیں لکھا. کیوں؟ وہ اس لیے کہ سیاسی مفادات تھے. چلیے, حضرت عثمان غنی کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ بنتے ہیں, اور حضرت علی کو سن 40 ہجری کے اندر ایک خارجی عبد الرحمن ابن ملجم جو کوفہ سے آیا تھا اور اس نے گھات لا کر صبح کی نماز کے وقت میں قتل کر دیا. حضرت علی کی شہادت کو کسی نے یاد نہیں رکھا. اور ویسا دن نہیں منایا, ڈول تاشے ڈول نہیں بجے, تاشے نہیں ہوئے, شربت یا دارو وغیرہ نہیں بٹی. چلیے, 41 ہجری میں حضرت حسن ان کے بڑے بیٹے کو زہر دے کر مار دیا گیا. وہ دن کسی نے یاد نہیں رکھا, بلکہ لوگوں کو یہ بھی معلوم نہیں کہ ان کو زہر کس نے دیا اور وہ زہر کیا تھا, اس کا نام کیا تھا, کیا ہوا. لیکن سن 61 ہجری میں حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو میدان کربلا میں یزیدی فوج, یزید دمشق میں تھا اور ان کا گورنر کوفہ کا عبید اللہ بن زیاد تھا, اور اس کو اطلاع ملی کہ یہ جو ہے آ رہے ہیں, تو کربلا نامی مقام پہ جو عراق میں ہے مٹ بھیڑ ہوئی, اور ان کے ساتھ کوئی 83 لوگ تھے, 83 ممبرس, اور وہ جو ہے تقریباً 2000 کا لشکر لایا تھا. تو بہرحال جنگ ہوئی, شہید ہوئے, اور بہت زیادہ دکھ کی بات ہو گئی, اور آج ہم بہت زیادہ اس کو افسوس کرتے ہیں, دکھ مناتے ہیں, اور وہ تاریخ کا بہت بڑا المیہ. لیکن ساتھ ہی ساتھ یہ بھی المیہ ہیں تاریخ کے, لیکن اس چیز کو لے کر کے اڑے کچھ لوگ اڑے, اور اس چیز کی وجہ سے آپ کو پتہ ہے 300 سال تک اسی نام پہ حکومت بنی, بوئین کے نام پہ, فاطمین کے نام پہ. مصر کے اندر جو حکومت بنی فاطمین, بی بی فاطمہ اور ان کی اولاد کے نام پہ ایک باقاعدہ حکومت بنی, آل بیت کی محبت کے نام پہ. ایک سوال میں پوچھنا چاہتا ہوں, امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اگر واقعی محبت ہے, اہل بیت سے محبت ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان سے محبت ہے, تو کیا یہ محبت کا تقاضا ہے کہ ان کی شہادت کے دن کوئی ڈھول تاشے بجائے اور ڈانس کرے, ناچ کرے؟ اگر کسی کا باپ کا انتقال ہوتا ہے تو میت گھر میں ہے تو باہر ڈھول پٹوا کر کے, پٹاخے پھوڑ کر کے کوئی ڈانس کرتا ہے؟ پوچھئے مجھے. تو پھر یہ کیوں کر رہے ہیں آپ؟ یہ تو یزیدیوں نے کیا تھا. جس وقت حضرت حسین کی شہادت ہوئی تھی تو ان کے سر میں, کٹا ہوئے سر میں ایک بمبو یا ایک لکڑی چبا کر کے خوشی سے وہ لوگ ناچے تھے کہ دیکھو آج ہم نے ان کا سر کاٹ لیا ہے بول کر کے. آج وہ سر نہیں ملا تو آپ کو ایک اور چیز ملا کر کے ہاؤ لو دھولو بول کے ناچ رہے, اور وہ لوگ بھی تلوار وغیرہ لے کر کے اس دن کیوں سے ہی کھیلے تھے. آج جا کر دیکھیے آپ, پہلے ہم بچپن میں بہت ہوتا تھا محرم, انڈی قتال بہت مشہور ہے, قتال یعنی ایک بار یزیدیوں نے قتل کیا تو بس نہیں ہوا اس امت کو, ہر سال 10ویں محرم کو قتل کر رہے ہیں اور کیوں سے ہی کھیل رہے ہیں. اور کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ امام حسین میرے آنگ میں آ گئے پیرا. ارے بھائی, زندگی میں نماز نہیں پڑھا, زندگی میں طہارت نہیں لیا, روزہ نہیں رکھا, سب کچھ چھوڑ کے امام حسین تیرے چانگ میں آ گئے, پیرا تمہارے آنگ میں آ رہے ہیں. اور رہی بات, اس دن حضرت حسین روزے سے تھے, 10ویں محرم کا روزہ تھا اور اس دن روزے سے تھے, اور آپ اس دن شربت پی رہے ہیں اور پتہ نہیں کیا کیا پی رہے ہیں, لوگوں کو پلا رہے ہیں, یہ کہاں کی محبت ہے امام حسین سے؟ یہ تمام چیزیں آپ کو میں بتاؤں, اس چیز کو پولیٹیکل رنگ دینے کے لیے سن 351 ہجری, دیکھیے سن 61 ہجری میں کربلا کا واقعہ ہوتا ہے, لیکن محرم باقاعدہ اس طریقے سے آرگنائزڈ منایا جانے لگا 351 ہجری میں. معز الدولہ احمد ابن بوہ الدیلمی نے بغداد کی جامع مسجد کے دروازے پر یہ کام شروع کیا. تو سیاسی مسئلہ کے لیے, پولیٹیکل ایشو, اب جانتے ہیں پولیٹکس کیا ہوتی ہے, تو اس کے لیے جو بھی اپنے مطلب میں بات ہوتی ہے وہ چیز لے کر کے کر جاتے ہیں کچھ لوگ. جو ہے اب ایک مثال سمجھانے کے لیے, جن دنوں 2011 میں یا 2013 وغیرہ میں
पेट्रोल के रेट बढ़ते तो यही लोग इतना ज़्यादा आसमान सर पे उठा लिए थे, ऐसी ऊँची ऊँची हरकतें कर रहे थे जिसको देख के लोग शर्मा जाएं। आज उन लोगों के ज़माने में हिंदुस्तान की तारीख में सबसे ज़्यादा पेट्रोल और डीजल के रेट महंगे हो गए हैं, लेकिन ये लोग उनके खिलाफ़ में आवाज़ उठाए तो कहते हैं कि नहीं तो ये तो होना ही था। सियासत बहुत गंदी चीज़ है और उस पर मत ध्यान दीजिए आप। वैसी गंदी सियासत की वजह से ये चीज़ हुई, होने के बाद में उनकी हुकूमतें बनी, बनने के बाद में अब हुकूमत उसी नाम पे बनी है तो वही करते जाना है ना, अब वही करते जाना। बीजापुर के अंदर 200 साल आदिलशाही हुकूमत रही, यूसुफ आदिल शाह से लेकर 1489 पर 9 में इनकी हुकूमत कायम हुई यहाँ पे, और 1686 में इनकी हुकूमत ख़त्म हुई सिकंदर आदिल शाह से। इस दौरान सिर्फ और सिर्फ एक शख्स, एक बादशाह, इब्राहिम आदिल शाह फर्स्ट, जिसका मज़ार यहाँ नहीं है, गोगी के अंदर, गोगी में आदिल शाहों के चार बादशाहों के मज़ार वही हैं। यूसुफ आदिल शाह का मज़ार गोगी में है, अकबर मल्लू का मज़ार वहाँ है, इब्राहिम आदिल शाह फर्स्ट का वहाँ है, और एक बादशाह का, बाकी जितने बादशाह हैं उनके मज़ार बीजापुर में। अली आदिल शाह फर्स्ट का मज़ार अली के रोज़े में है, अली आदिल शाह सेकंड का मज़ार बारा कमान में, इब्राहिम आदिल शाह सेकंड का मज़ार इब्राहिम रोज़े में, मोहम्मद आदिल शाह का मज़ार बोली गुंबद में, सिकंदर आदिल शाह का मज़ार सिकंदरी मस्जिद के अहाते में। तो ये तमाम लोग इब्राहिम आदिल शाह फर्स्ट के अलावा अशिया थे। बाजो हैदराबाद में कुतुब शाही हुकूमत थी, वो भी कट्टर शिया इसना अशरिया थे। अहमदनगर में शिया जैदिया थे, शिया के भी 12 फिरके हैं। तो वो लोग अहमदनगर में हो, चाहे बीड़ में हो, चाहे बीजापुर में हो, हैदराबाद में हो, चाहे आपके गुलबर्गा में या फिर आपके बीदर में बहमनी सल्तनत हो, ये सब शिया थे। इन्होंने हुकूमत की ज़ोर पर तलवार से कोड़े से मार करके मुहर्रम को जारी किया, और बहुत बड़े पैमाने पर मुहर्रम होता था। इसका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं है। उस ज़माने में कोई मुहर्रम के ख़िलाफ़ बोल दिया तो उसकी गर्दन काट दी जाती थी। आज अल्लाह का फजल है, कुरान और हदीस की नश्र हो रही इनके ज़रिए। आप देखेंगे व्हाट्सएप पर रोज़ाना ऐसी तालीमात आती हैं कुरान और हदीस हवाले के साथ, बेहतरीन उलमा की मुहक्किकाना बातें, ताकि आइंदा आने वाली जो हमारी नस्लें हैं ऐसे बच्चे इंशाअल्लाह कभी भटकेंगे नहीं, क्योंकि उनके सामने दूध का दूध पानी का पानी हो रहा। तो मैं यही बताने आया था, और मेरा वक्त भी ख़त्म होता है, कि मुहर्रम की जो तारीख़ है वो मैं बता दिया, उसके बाद में इस्लामी कैलेंडर और सन हिजरी बता दिया। 10वीं मुहर्रम की तारीखी हैसियत हज़रत मूसा से शुरू होती है, जनाब रसूलुल्लाह ने उसके रोज़े को अपनी शरीयत करार दी, वो रोज़ा रखिएगा। और ये जो काम हो रहे हैं आज, छोटे छोटे बच्चों को सुला देते हैं साहब रोड पे, और वो पंजा ढोने वाला आके उसके ऊपर से उंगल के चले जाता है, कितनी बेहूदगी की बात है, कितनी बदअखलाकी की बात है। हाँ, आप किसके पास ज़मीन पर सुला रहे हैं बच्चे? कुछ लोग जो है उनसे आके मांगने लग जाते हैं, नज़र मन्नत मांग रहे हैं। ये क्यों कर रहे हैं? ये अगर छोड़ दिए तो इनके बहुत से मफाद इससे वाबस्ता हैं। यहाँ नहीं भाई, कई जगह पर जहाँ पर पीरा बटाते हैं उसके तहत गवर्नमेंट जागीर दिए रहती, खत्ते की लंबे चौड़े खेता रहते हैं, बगीचे रहते हैं, बौड़ियाँ रहती हैं, और वजीफा रहता है गवर्नमेंट की तरफ से, वो सब जाता है। वो सबसे बड़ी बात यह 8-10 दिन के अंदर है, नारला आती, बासना आती, बहुत कुछ पैसे आते, ये सब कहाँ छोड़ना, इसके वास्ते ये सब करते रहता है, वरना उनको भी मालूम है इस्लाम से इसका कोई लेना देना नहीं। अब हमारा काम यह है कि आपको अवेयर करना, आपको जागरूक करना, आपको आगाह करना, सही बात क्या है वो बताना। अल्लाह के फजल व करम से, अल्लाह ने अल्लाह की तौफीक से मुझे ये मिंबर रसूल पर ठहर कर कुछ बातें जो अल्लाह की तौफीक से मुझे नसीब हुई मैं आपके सामने बता दिया। अल्लाह से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला मुझे आपको इस्लाम की तारीख, इस्लाम की सही समझ बूझ अता फरमाए, और जो बुजुर्गान दीन शहीद हुए अल्लाह ताला उनके कब्रों को नूर से भर दे, रहमत दे, उनको करवट करो जन्नतुल फिरदौस नसीब अता फरमाए। बारकल्लाह बारकल्लाहु लना व लकुम फिल कुरान अल मजीद व नफअना व इय्याकुम बिल आयात व ज़िक्रिल हकीम इन्नहु तआला जवादुम मलिकुम बर्रुर रऊफुर रहीम व रब्बुन हलीम।